السلام علیکم ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور رہیے ہر خبر سے باخبر۔ بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں گے کہ پاکستان کے مارشل آرٹس عرفان محسود نے برطانیہ کے پیڈی ڈوئل کا ایک اور ورلڈ ریکارڈ توڑ دیا۔ ایک فخر اور پاکستان کے لیے کہ عرفان محسود نے برطانیہ کے پیڈی ڈوئل کا ایک اور ورلڈ ریکارڈ توڑ دیا۔ برطانیہ کے پیڈی ڈوئل نے 80 پاؤنڈ وزن کے ساتھ ایک منٹ میں 28 چار جمپس کیے تھے۔